फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में टैक्स हजब से महरूम जिम्मेदार कौन, टैक्स चोर कौन, इन मौजूदात पर बात करने के लिए आज हमारे साथ चार्टर्ड अकाउंटेंट रेवेन्यू टैक्स माहिर हैं आप जाजिर एजाज साहब हैं आप। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं सर आप? शुक्र अल्लाह का जी। सर हमारे देखने वाले नाजरीन की आगाही के सिलसिले में आपका इब्तिदाई तारुफ। जी मेरा नाम जाजिर एजाज है, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट बाय प्रोफेशन और इधर इस्लामाबाद में। सर हम इस पर बाद में आएंगे। ताल्लुक कहाँ से रखते हैं सर आप? मेरे वालिद साहब गुजरांवाला से हैं जी। मैं इधर ही इस्लामाबाद में ही पैदा हुआ, इधर ही पला पड़ा, स्कूलिंग भी इधर से। अपनी इब्तिदाई तालीम के बारे में कुछ आगाही? आई एम अ स्टूडेंट ऑफ बीकन हाउस। बीकन हाउस में मैंने तालीम हासिल की जी। फिर उसके बाद बैचलर्स किया यहीं पे यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन का एक्सटर्नल प्रोग्राम। फिर इंग्लैंड चला गया, वहाँ से सीए किया वापस। कौन से सन में किया सर? ये 2008 से 2011 की बात है। उसके बाद वापस आया पाकिस्तान, फर्म में ज्वाइन कर लिया। आपकी फर्म किस नाम से है? ये है HLB पाकिस्तान। इसके मायने क्या हैं और ये किस मद में काम कर रही है? सो HLB इज एक नेटवर्क है जी। दुनिया में बहुत से नेटवर्क्स हैं, रिकग्नाइज नेटवर्क्स में HLB शुमार होता है। और इस वक्त आई थिंक ग्लोबली 25 रिकग्नाइज नेटवर्क्स हैं जी। टोटल नंबर तो बहुत ज़्यादा है, 100 की तादाद में होंगे प्रॉबेबली, लेकिन रिकग्नाइज जो है वो अभी भी बहुत कम है। HLB इज रिकग्नाइज नेटवर्क करंटली नंबर 9 या नंबर 8 रैंकिंग पे आता है ग्लोबली। जी। तो वालिद साहब ने ये फार्म स्टार्ट की थी जी। एजाज तबस्सुम को, एंड मैं जो है ज़्यादा देख रहा हूँ कंसल्टिंग जो हमारी कंपनी है मैं उस पर CEO हूँ। सर माजी और मौजूदा निज़ाम तालीम के बारे में आपकी क्या राय है? सर तालीम तो इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर जी। किसी भी नेशन, किसी भी इकोनॉमी के लिए बहुत ज़रूरी है। ग्रोइंग इकोनॉमीज के लिए बहुत ज़रूरी है, सेटल्ड इकोनॉमीज के लिए बहुत ज़रूरी है। तो एजुकेशन पे तो बहुत ज़रूरी या बहुत एम्फेसिस हर वक्त रहना चाहिए, हर इकोनॉमी का, प्राइवेट सेक्टर का, ऑफ कोर्स गवर्नमेंट का। पुराने और नए निज़ाम में ऑफ कोर्स जैसे जैसे दुनिया आगे बढ़ती जा रही है निज़ाम वैसे तब्दील भी हो रहे हैं। हमने जो पढ़ा था वो आज बहुत हद तक तो नहीं लेकिन किसी हद तक इनवैलिडेट हो गया है। सर जब से प्राइवेट सेक्टर रूट पर आया है तालीम के हवाले से जो निज़ाम पाए जाते हैं निज़ाम तालीम में, इन दो निज़ामों को कैसे तब्दील किया जाए और तालीम को कैसे उरूज पर लाया जाए? सर देखिए, जो दो डिफरेंट रूट्स आप कह रहे हैं, एक प्राइवेट सेक्टर का और एक गालिबन गवर्नमेंट सेक्टर की सरकारी तालीम। जी। एक इन्होंने इनिशियली आई थिंक कभी ये आया भी था कि सिंगल कोर्स प्रोग्राम कुछ इस तरह का इम्प्लीमेंट भी किया जाए। उसके लिए सर ये है कि आई डोंट थिंक देयर इज अ स्पेसिफिक फिक्स अपार्ट फ्रॉम कि आप इसको एक मैक्रो लेवल पे अगर आप इसको देखें आपको तब्दीलियां बहुत सी जगहों पे लानी पड़ेंगी। जी। नॉट जस्ट प्राइवेट, नॉट जस्ट गवर्नमेंट, आपको एक स्टैंडर्ड पॉलिसी लेके चलनी पड़ेगी फॉर एजुकेशन। उसमें ऑफ कोर्स जितना आप अवेयरनेस क्रिएट कर सकते हैं कि एजुकेशन कितनी इम्पोर्टेंट है वो बहुत ज़रूरी है। जितना आप लोगों को पाकिस्तान में तालीम आम, फिर भी 2 करोड़ से ज़्यादा बच्चा तालीम से महरूम नजर आता है। गरीब का बच्चा तालीम से महरूम, जिम्मेदार कौन? देखिए जिम्मेदारी से आई डोंट थिंक उस पर आप कुछ किसी एक पॉइंट पे आप ब्लेम कर सकते हैं रादर देन टू अंडरस्टैंड कि ये रीजंस क्या हैं जी। कि क्यों इतने बच्चे तालीम क्यों नहीं हासिल कर पा रहे। उसकी बहुत सी वजूहात होती हैं और उसकी जो आई थिंक पर्टिकुलर रीज़न या अंडरस्टैंडिंग एक क्रिएट करनी है वो नंबर 1 ये है कि अवेयरनेस क्रिएट करनी है कि तालीम बहुत ज़रूरी है हर बच्चे के लिए और तालीम हक भी है हर बच्चे का। सबके बच्चों को तालीम हासिल करनी चाहिए, उनकी आगे
پروگریشن ہوتی ہے, وہ آگے اپنی لائف میں کچھ کر سکتے ہیں. نظام تعلیم میں جو خامیاں پائی جا رہی ہیں بہتری کیسے لائی جائے؟ دین اگین سر وہ یہی ہے کہ پالیسی اس کی کریٹ کرنی چاہیے. سر پاکستان میں پالیسیاں بنتی ہیں, قانون نافذ کیے جاتے ہیں, عمل درآمد نظر نہیں آتا. بس وہ کنسسٹنسی آف پالیسی چاہیے. آپ فرام ایئر آن آپ کو پالیسی ریویو کرنی ہے, اس میں بہتری لے کر آنی ہے. جتنی آپ پالیسی پہ کنٹینیوٹی لے کر آئیں گے, آج ایک پالیسی انٹروڈیوس ہوتی ہے اور وہ 20 سال چلتی ہے, تو اس کا امپیکٹ اور ہوگا. سر یہ کرنے کے بعد آپ پاکستان تشریف لاتے ہیں, تو جب آپ نے اپنی پریکٹس کا آغاز شروع کیا تو آپ کے استاد محترم کون تھے؟ میں نے اپنے والد سے سیکھا جی. ہی از آلسو چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ, انہوں نے ہی انیشیٹ کی یہ فرم. پھر آگے یہ جو میچل بی کنسلٹنگ جو پلیٹ فارم میں دیکھ رہا ہوں, وہ آپ کی فرم جو ہے صرف پاکستان میں ہی اپنی خدمات انجام دے رہی ہے, بیرون ممالک بھی؟ ایچ ایل بی نیٹ ورک جو ہے وہ تقریباً 150 ملکوں میں ہے. ماشاءاللہ. ہم جو ہے پاکستان میں آپریٹ کر رہے ہیں. جی, تو کون سے نمبر پر ہے آپ کی فرم جو ہے پاکستان میں؟ دیر از نو فارمل رینکنگ اسٹرکچر, جی لیکن الحمدللہ ایک اچھے لیول پہ ہیں. جی. بٹ دیر از نو فارمل رینکنگ. آپ کی فرم کی خدمات کیا ہیں؟ ہم لوگ بزنس ایڈوائزری دیکھتے ہیں, جی, اکاؤنٹنگ دیکھتے ہیں, آڈیٹنگ دیکھتے ہیں, انکم ٹیکس, سیلس ٹیکس, بک کیپنگ, پے رول سروسز. تو سر ان تمام شعبے میں خامیاں کہاں پائی جا رہی ہیں, ان کا حل کیا ہے؟ تمام شعبوں میں خامیاں جو ہیں وہ دیکھیں, ہر شعبے کی اپنی خامی ہے, ہر شعبے کی اپنی خوبی بھی ہے. دیر از نو پرٹیکولر کوئی سچویشن ایسی نہیں ہے جس میں ہم کہہ سکیں کہ بھائی سب میں ایک یہ ایشو آ رہا ہے. جی. بٹ ایز تھنگس پروگریس اور جیسے جیسے ڈیجیٹائزیشن آتی جا رہی ہے, آف کورس ہر شعبہ امپروو بھی کرتا جا رہا ہے. جی. اس میں بزنس کرنے کے طریقے بدلتے جا رہے ہیں, میتھڈالوجیز بدل رہی ہیں. وہ آپ کو آئی تھنک اگر ان ٹرمز آف آپ بزنس سینس میں بات کریں گے تو اس میں بگیسٹ ایشو یہی آئے گا کہ یو ہیو ٹو کیپ اپ ود ٹیکنالوجی. جی. اور ویسے ویسے آپ کو اپنے ریسورسز کو بھی اپ گریڈ کرنا ہے. جی. آپ کو ویسی ٹریننگز بھی لینی ہے. جی. تو ڈیجیٹائزیشن از ویری امپورٹنٹ, ناٹ جسٹ لوکلی, گلوبلی ایز ویل. سر اس کے علاوہ آپ کی فرم کی اور کیا خدمات ہیں؟ جیسے کہ اطلاعات ہمیں حاصل ہیں کہ آپ کی فرم اسکول بھی چلا رہی ہے اور دیگر آپشن پہ بھی کام کر رہی ہے. سو وہ فرم نہیں کر رہی ہے, وہ ہم اپنے انڈیویجول لیولس پہ. جی. سر والد صاحب جو ہیں وہ 2-3 NGOs کے ٹرسٹی بھی ہیں. جی. میں 2-3 NGOs کا ٹرسٹی ہوں. تھوڑا سا یہ کریں گے سر؟ سو ہم نے ایک اپنی فیملی نے ایک NGO بنائی ہوئی ہے جو ڈیل کرتی ہے یا وہ پرووائڈ کرتی ہے فری ایجوکیشن. جی. وہ اربن ایریاز میں بھی, رورل ایریاز میں ہے. اس وقت ہمارے 3 کیمپسز ہیں. الحمدللہ 350 بچے اس میں ابھی پڑھ رہے ہیں. صرف اسلام آباد تک ہیں یا نہیں؟ یہ میں نے وہی آپ سے عرض کیا کہ یہ شہروں میں نہیں ہے, یہ شہروں سے باہر گاؤں اور اس طرح کے علاقوں میں ہم نے یہ گاؤں جاتوں میں؟ جی. تو 350 بچے ابھی اس میں پڑھ رہے ہیں. 2 کیمپسز ابھی ہم بنا رہے ہیں. ایک پنڈ بگوال میں بن رہا ہے اور ایک چکری کے قریب بن رہا ہے. وہ ہمارے بہت بڑے کیمپسز ہوں گے. اس میں انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ اپ ٹو 2000. آپ کی فرم کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو آپ کے والد محترم اور آپ کی بڑی خدمات ہیں, ان خدمات کو کس نگاہ سے دیکھ رہے ہیں؟ خدمات تو نہیں ہم کہہ سکیں گے, لیکن جو اس میں کنٹریبیوشن ہم کر سکتے ہیں ایٹ اے نیشنل لیول یا لوکل لیول یا ایک پرائیویٹ لیول پہ جو ہم کوشش کر سکتے ہیں ان پہ ہم ضرور کرتے رہیں گے, آگے بھی چلیں گے. ٹیکس اور کارپوریٹ کی طرف کیسے رجحان ہوا آپ کا؟ بچپن سے یہی دیکھا جی. مائی فادر از اے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ, وہ پریکٹس میں ہی تھے. انہوں نے اور گھر پہ کیونکہ یہی بات ہوتی تھی, ان کے دوستوں سے بھی جب ملاقات ہوتی تھی یہی بات ہوتی تھی. میرا پرسنلی ٹورڈز اکاؤنٹنگ اور بزنس سائڈ پہ ہی زیادہ انٹرسٹ بھی رہا. آج بھی زیادہ بزنس اینڈ اکاؤنٹنگ سائڈ پہ انٹرسٹ ہے میرا. تو گروئنگ اپ ایسا ہی تھا. چارٹرڈ اکاؤنٹ
कॉर्पोरेट टैक्स के मामलात को आप किस निगाह से देख रहे हैं? So there is a lot of potential. इस वक्त भी चार्टर्ड अकाउंटेंट पाकिस्तान में बहुत कम एक नंबर है जी, एक बहुत लेकिन अच्छा पूरी दुनिया में मुकाम हासिल है इस इदारे का। एब्सोल्युटली जी और दुनिया में भी एक बहुत अच्छा मुकाम हासिल है, लोग इज्जत से देखते हैं जी, इसकी पोटेंशियल और अपसाइड बहुत ज़्यादा होता है। जी, जो बच्चा भी चार्टर्ड अकाउंटेंट क्वालिफिकेशन हासिल कर लेता है उसका फ्यूचर एक बहुत ब्राइट होता है, ऑप्शंस उसके लिए बहुत होती हैं, लोकली या वो ग्लोबली जाना चाहे, किसी और मुल्क में जी, सेटल होना चाहे। बट वेरी ऑनेस्टली मैं इंग्लैंड से करके आए चार्टर्ड अकाउंटेंसी, मेरी प्रेफरेंस थी पाकिस्तान, जी। क्योंकि पाकिस्तान में ही आपको इतनी ऑप्शंस और कभी आपने महसूस किया सर पाकिस्तान और इंग्लैंड की तालीम में क्या फर्क पाया जाता है तालीम के हवाले से? सर देखिए कंपैरिजन करना जो है वो आई थिंक थोड़ा अनफेयर होगा। जी, मैं इंग्लैंड से जो मैंने किया ये 200-250 साल पुराना इंस्टीट्यूट है। पाकिस्तान इंडिपेंडेंस हासिल की 47 में, तो हमारे इतने साल नहीं हुए, वो 200-250 साल में उन्होंने अपनी बहुत सी चीज़ें जी, गलत करके दोबारा उनको सही कर लिया। जी, बिल्कुल। हमारे पास उतना अभी टाइम हमने गुजारा नहीं है, जी, तो इसलिए वो कंपैरिजन करना कि इंग्लैंड की तालीम बेहतर है या पाकिस्तान की तालीम बेहतर है, वो अभी आई थिंक थोड़ा प्री मेच्योर होगा। बट ऑफ कोर्स क्योंकि वो देन अगेन अगर एक बंदे का 250 साल एक्सपीरियंस है और एक बंदे का 80 साल एक्सपीरियंस है, तो एक्सपीरियंस आपके आला खिदमत और आपके वालिद मोहतरम के आला खिदमत को मद्देनजर रखते हुए अगर बात की जाए तो कभी हुकूमत वक्त में किसी हुकूमत ने कोई पेशकश की आपको या आपके वालिद मोहतरम को? बहुत सी जगहों पर आती भी रहती हैं, हम एज एडवाइजर्स भी रहे हैं, बहुत सी कमेटीज पे भी रहे हैं, जी, वालिद साहब भी बहुत सी कमेटीज पे रहे हैं। मैं इन टर्म्स ऑफ बिजनेस बहुत सी गवर्नमेंट सेटअप्स को मैंने एडवाइस भी किया है, अभी फ़िलहाल भी करंटली भी मैं कर रहा हूँ एडवाइस, बिकॉज मैं ज़्यादा बिजनेस एडवाइजरी डील करता हूँ। जी। तो अभी भी बहुत से गवर्नमेंट इदारे हैं जिनको हम एडवाइजरी दे रहे हैं। तो सर आप किन कंपनियों के लीगल एडवाइजर हैं? लीगल हम नहीं करते, हम फाइनेंशियल और बिजनेस एडवाइजर हैं। प्राइवेट सेक्टर में तो बहुत से हैं, हमारे इस वक्त कोई कुल आई थिंक 200-250 प्लस क्लाइंटल होगा। जी, नाम जो वो शायद मैं ना ले सकूं, वो मुनासिब भी ना हो। गवर्नमेंट के भी कुछ इदारों के लिए हम कर रहे हैं, राइट, प्राइवेट सेक्टर के लिए भी कर रहे हैं, इंडिविजुअल्स के लिए भी कर रहे हैं, तो ह्यूज क्लाइंटल। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू टैक्स फॉल वजूहत कहाँ पेश आ रही हैं, खामियां कहाँ पेश आ रही हैं, हल क्या है? सर ये आपको थोड़ा सा इस पर टाइम देना पड़ेगा बिकॉज ये एक बहुत लंबा टॉपिक है। खामियां जो हैं वो हम सबको पता है, वो अखबारों में भी आ जाती हैं, बट उसके पीछे आई थिंक हमें ना उसके एक बैकग्राउंड हमें अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। खामियां जो होती हैं ना सर, वो देर अ कलेक्शन ऑफ अ नंबर ऑफ रीजन। जी, खामी आज से नहीं है, ये ओवर द इयर्स चलते माज़ी से चलती चलते चली आ रही है। वो आज एक पॉइंट पे आके खड़े हैं जिसमें हम कह रहे हैं कि भी शॉर्टफॉल भी है, कंप्लायंस इश्यूज भी हैं, बहुत सी और चीज़ें। लेकिन अंडरस्टैंडिंग हमें ये कि देखनी चाहिए सर कि इकोनॉमी की सिचुएशन अभी क्या है, टैक्स बेस हमारा अभी क्या है। नंबर बड़े वेरी करते हैं, लेकिन एक जनरल एस्टिमेट है कि फिलहाल भी अबाउट 3 से 4% हम एक्टिव फाइलर्स हैं पाकिस्तान में, तो इस सबका बर्डन आ जाता है उन एक्टिव फाइलर्स पे। अगर फॉर एग्जांपल शॉर्टफॉल 100 रुपये है और एक एक्टिव टैक्स फाइलर है, तो वो सारा बर्डन उन पे जाएगा। 10 होंगे तो 10 रुपये हर बंदे पे जाएगा। तो अब हमारा जो बेसिक इशू है वो ये आता है कि टैक्स बेस हमारा बहुत नैरो है। सर फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में खामियां बेतहाशा पाई जा रही हैं। चीफ कमिश्नर से लेकर नीचे तक का तबका फाइलर्स को, जो फाइलर नेट के मौजूद है, उसे बार बार नोटिस जारी कर देते हैं। इसको कैसे रोका जाए? टैक्स बेस आपको बढ़ाना पड़ेगा सर जी, जितना टैक्स बेस बढ़ेगा, तो जैसे मैंने अर्ज किया कि भाई 100 रुपये के टैक्स फॉल है, एक फाइलर है तो वो सारा बर्डन उन पे जाएगा। 10 फाइलर्स होंगे तो 10-10 रुपये हर पे जाएगा। तो आपकी निगाह में सर टैक्स चोर कौन है? देन अगेन इस वर्ड को मैं आई थिंक टैक्स चोर तो हम नहीं किसी को कह सकते,
لیکن اکنامک ریفارم لانا بہت ضروری ہے. وہ کس طرح لائی جائے؟ اب آپ دیکھیں اس میں کنسسٹنسی آف پالیسی آئے گی, ایز آف بزنس لے کر آنا ہوگا, جی دین اگین کنسسٹنسی لے کر آنی ہوگی, انویسٹر فرینڈلی انوائرمنٹ کریٹ کرنی ہوگی, پھر آپ کو ایک کانفیڈنس کریٹ کرنا ہوگا جس میں ٹیکس فائلر خود آنا چاہے ٹیکس نیٹ میں. جی یہ سب ایک براڈر لیول پر ہے. یہ آج آپ ایک جگہ پہ پوائنٹ کر کے نہیں کہہ سکتے ہیں کہ ہم یہ کام کر لیں گے تو یہ کام ٹھیک ہو جائے گا. اٹ از اے اسٹریٹجی, اٹ از اے تھنکنگ جو ہمیں اویئرنیس کریٹ کرنی ہے. جی اور یہ اوور دا ایئرز ایک ٹائم پیریڈ ہے, 5 سے 10 سال ہم وہاں پہ چلیں گے تو پھر جا کے یہ سارا ایشو ٹھیک ہو سکتا ہے. آپ نے اکنامی کی بات کی سر. مہنگائی معاشی نہیں سماجی بھی چیلنج رکھتی ہے. اس چیلنج کو کیسے ختم کیا جائے؟ سر جتنا آپ ایز آف ڈوئنگ بزنس کریٹ کریں گے, جی جتنا آپ انویسٹر کانفیڈنس کریٹ جی جتنا آپ کی اکانومی میں لوگ آئے گا, جتنی آپ کی لوکل پروڈکشن ہو, یہ سب چیزیں ایک اورا کریٹ کرتی ہیں جس میں انویسٹمنٹ بھی آ رہی ہے, جی امپلائمنٹ بھی بڑھ رہی ہے, جی اکانومی میں ٹیکسیشن بھی انکریز ہو رہا ہے, کیونکہ ٹیکسیشن ڈائریکٹلی لنک کرتی ہے ود دی اکنامک جنریشن. جی جتنا ریونیو آئے گا, میں آج 1000 روپیہ کما رہا ہوں تو میں بھی 10 روپے ٹیکس دے رہا ہوں گا, کل کو میں 2000 کماؤں گا تو میں 20 روپے ٹیکس دوں گا. تو جتنی اکنامک جنریشن کریٹ ہوگی پاکستان میں اتنا آپ کا ٹیکسیشن. مزید فائلرز کو نیٹ پہ کیسے لایا جائے؟ سر اس میں آپ کو ٹیکس پیئر کے لیے کانفیڈنس کریٹ کرنا ہے کہ, اور اس کے لیے اور ان کو اتنی آپ نے بینیفیشل اس کو بنانا ہے کہ ایک بندہ خود یہ سوچے کہ یار میرے لیے ٹیکس نیٹ میں جانا زیادہ اچھا ہے ایز کمپیئر ٹو ریمیننگ انڈاکیومنٹ. ان کی وہی دین اگین بیک گراؤنڈ میں وہی سب چیزیں آ جاتی ہیں کہ آپ کو کانفیڈنس کریٹ کرنا ہے, کنسسٹنسی کریٹ کرنی ہے, ٹیکس فائلر کو پتا ہو کہ یار اچھا میری یہ کمپلائنسز ہیں اور وہ اس حساب سے وہ پلان کرے. نمبر 3 یا نمبر 4, گورنمنٹ اور بزنسز کے بیچ میں ایک آپ کو لنک کریٹ کرنا ہے جس میں انویسٹر یا ایک انڈیویجول یا ایک بزنس دے آر ہیپی یا دے آر کانفیڈنٹ کہ یار میرا کوئی ایشو ہوگا تو میں گورنمنٹ کے ساتھ ڈسکس کر سکتا ہوں یا گورنمنٹ ول سپورٹ. یہ ایک لنک ہمیں بہت ضروری ہے جو اس کو کریٹ کرنا. یہ لیکن دین اگین ایک رات کی بات نہیں ہوتی ہے, یہ 5 سے 10 سال کا ایک پلان ہے جس پہ ہمیں چل رہا ہے اور کنسسٹنٹلی چلنا ہے. ٹیکس پیئر کے لیے سہولیات کیا ہونی چاہیے؟ ریلیف کیا ہونا چاہیے؟ ٹیکس پیئر چاہتا ہے کہ مجھے ریلیف بھی ملے, سہولیات بھی ملے. آج کل بینکنگ کی شرح دیکھیں آپ, انکمنگ آؤٹ پٹ پہ دیکھیے ٹیکس پیئر تو آف کورس, اور ناٹ ایون جسٹ ٹیکس پیئر, ہر بندہ یہ چاہے گا کہ یار مجھے کوئی نہ کوئی بینیفٹ ملے. ٹیکس پیئر کے لیے ہم آج کل اس لیے یہ بات کی جاتی ہے جو آپ کوشچن کر رہے ہیں, وہ اس لیے کی جاتی ہے کہ ٹیکس پیئر کو بینیفٹ کیا ملے گا کیونکہ ہمارا ٹیکس بیس بہت نیرو ہے اور لوگ اس کو کنونس کرنے کے لیے کہ اچھا آپ کو بینیفٹ ملے گا اس لیے آپ ٹیکس بیس میں آئیں یا آپ اپنے آپ کو ٹیکس فائلر بنائیں. گلوبلی اگر آپ اس کو ایک بینچ مارک لے کے چلیں تو آف کورس ٹیکس پیئرس کے لیے بینیفٹ تو ہوتے ہیں جس میں انفراسٹرکچر آ جاتا ہے, ہیلتھ آ جاتی ہے, ایجوکیشن آ جاتی ہے. ابھی کوئی ریسنٹلی میں پڑھ بھی رہا تھا کہ کچھ جگہوں پہ پریفرینشیل ٹریٹمنٹ بھی کنسیڈریشن میں ہے. آپ کو نظر آتی ہے؟ ٹیکس فائلر کو تو نظر نہیں آتی سر. نہیں ابھی نہیں ہے, میں وہی بات کر رہا ہوں کہ یہ کنسیڈریشن میں. لیکن دیکھیں گلوبلی بھی ایسا کوئی وہ سیپریشن نہیں ہوتی جس میں وہ کہتے ہیں کہ آپ ٹیکس فائلر ہیں تو آپ کو یہ بینیفٹ ملے گا. ہاں اپارٹ فرام دا فیکٹ کہ انفورسمنٹ کے اس کے بینیفٹس ہو جاتے ہیں یا ٹیکس ریٹس کے بینیفٹ ہو جاتے ہیں جس میں پاکستان میں ہے. ملک کی جو قیادت ہے, شفاف قیادت نظر آتی ہے آپ کو؟ سب میرا فیلڈ پالیٹکس نہیں ہے تو اس لیے میں اس پہ شاید کوئی کامنٹ نہ کر سکوں. عوام چاہتی ہے ریلیف, عوام کو کیسے ریلیف دیا جائے؟ دین اگین سر وہی ہے, یہ آپ کو فنومینا جو ہے لے کے چلنا پڑے گا. بیسک اکانومی اور ہماری جو اکنامک جنریشن ہے وہ جس طرح بہتر ہوگی اس طرح ریلیف. ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی
को कैसे काबू किया जाए? सर ये सब आपके जो क्वेश्चंस हैं ना ये लिंक कर रहे हैं विद द इकोनॉमिक जनरेशन. जितनी इकोनॉमी आपकी इम्प्रूव होएगी, आपकी लोकल जनरेशन होएगी, आपकी इंपोर्ट बिल कम होएगा, ये सब चीजें उससे लिंक सर करती हैं. टैक्स सिस्टम को किस निगाह से देख रहे हैं आप? टैक्स सिस्टम को इट्स अ वेरी पावरफुल टूल, और इसको जितना हम बेहतर इसको क्रिएट कर सकते हैं, जितना ईजियर एक उसकी आप कह लें कि आउटलुक बना सकते हैं, जी, उतना ये बेहतर होगा और उतनी ये लोग भी उसमें खुशी से आएंगे. लाखों फाइलर्स का इजाफा हुआ है, फिर भी फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू टैक्स से महरूम क्यों? बिकॉज इसका अगर आप ओवरऑल परसेंटेज देखेंगे ना तो आज भी हम शायद आई थिंक 2.5 से 3% पे खड़े हुए हैं हमारी पूरी पॉपुलेशन के हिसाब से. अगर आप देखें जी, तो बर्डन अभी भी बहुत ज़्यादा है उन टैक्स पेयर्स पे, बेशक आप लाखों में ले आए. सेकेंडली ये है कि बहुत से टैक्स पेयर्स वो हैं जो सैलरीड इंडिविजुअल्स हैं, उन पे भी ये मेजर बर्डन आ जाता है. वेयर एज हम अगर ये हमारी जो परसेंटेज है इसको 2.5 से 3% से आप लाखों की बात कर रहे हैं, लेकिन उसका जो आप रिलेटिव इम्पैक्ट देखेंगे वो बहुत थोड़ा है, कम है. परसेंटेज वाइज. अगर आप देखेंगे मे बी हम 15-20% पे जब इंशाल्लाह पहुंच जाएंगे तब सबके लिए आसानी होगी. डिजिटल इनकम, ऑनलाइन सर्विसेज, सोलर पैनल पर टैक्स क्यों लगाया है सर? टैक्सेस तो देखिए मैंने अगेन ये सारी बात है पॉलिटिकल और इकोनॉमिक पॉलिसी उन्होंने ये क्यों देख के लगाया गया है. जी, रीज़न उसकी क्या है वो आई डोंट नो, आई डोंट नो, लेकिन मे बी इस तरफ अब रुझान ज़्यादा हो गया है. जी, सेल्स उसकी और उसकी महंगाई का आवाम पर बोझ, हुकूमत अपना खर्चात कम क्यों नहीं करती सर? आई थिंक दे आर, वो जो अखबारों में मैं पढ़ा है, देन अगेन क्योंकि ये मेरा फील्ड नहीं है जी, तो, लेकिन जो अखबारों में पढ़ा है वो कुछ मेजर्स तो गवर्नमेंट ले रही है. तो लेट्स सी आगे वो क्या करते हैं. नए बजट में आवाम को दोबारा इन्फ्लेशन टैक्स का सामना करना पड़ सकता है? पढ़ भी सकता है, लेकिन जो खबरें मैंने पढ़ी हैं उसमें कुछ कह तो रहे हैं कि रिलीफ भी शायद इंट्रोड्यूस करेंगे. तो रिलीफ आना बहुत ज़रूरी है बिजनेसेस चलने के लिए, सैलरीड इंडिविजुअल्स के लिए, कॉर्पोरेट सेक्टर के लिए. जितना रिलीफ मिलेगा उतना ऑफ कोर्स. क्या आपकी निगाह में होलसेलर्स पर भी टैक्स लगाया जा सकता है? किस पे? होलसेलर. हर बिजनेस पे लगाया जा सकता है सर. होलसेलर पे भी लग सकता है, कॉर्पोरेट पे भी लग सकता है. ये तो अब बजट आएगा तो उस पर आइडिया होगा. बिजनेस कम्युनिटी की तहफ़्फ़ुज़ात, चैम्बर्स की क्या खिदमत है सर? चेम्बर्स की बड़ी बड़ी सवालिया निशान पाया जा रहा है आजकल. मेरी चेम्बर्स की बहुत अहम खिदमत है और आई एम श्योर वो कुछ ना कुछ अपने एंड पे देखते भी होंगे, करते भी होंगे. चेम्बर्स पे तो ऑफ कोर्स बिजनेस जो चेम्बर होता है उस पे बिजनेसेस इनसेल्फ बड़े इन्फ्लुएंस करते हैं उनको. तो आई एम श्योर वो भी सबसे ज़्यादा टैक्स जो है बिजनेस कम्युनिटी देती है. तवानाई बहरान, सनअतकार परेशान, खर्चात को कैसे दूर किया जाए? एब्सोल्युटली सर, ये बहुत इश्यूज हैं. हमारे क्लाइंट्स भी ये बहुत ज़्यादा फेस कर रहे हैं जी, बिकॉज ऑफ द increasing utility rates, increasing other expenses. तो हर क्लाइंट और हर बिजनेस ये चीज़ फेस कर रहा है जी. और आई थिंक अभी जो करंट सिचुएशन में हम उनको जिस तरह ज़्यादा हेल्प कर रहे हैं वो यही है कि उनके कैश फ्लो मैनेजमेंट, फ्यूचर प्लानिंग, बजटिंग, उन चीज़ों पे हम ज़्यादा फोकस कर रहे हैं क्योंकि वो क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, वो किसी के कंट्रोल में नहीं. क्या नए बजट के मौके पर बिजनेस कम्युनिटी को एक बात में लिया जाता है? आई बिलीव सो कि कुछ हद तक लिया जाता है जी, बट वो कितना इन्फ्लुएंस करता है उस बजट को उसका मुझे आइडिया नहीं है. नए बजट में एडिशनल टैक्स क्या होंगे? अब ये देन अगेन इट्स अ वेरी वो कह लें कि कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट के क्या होंगे, किस तरह होंगे, लेकिन आई एम श्योर इंक्रीजिंग रेवेन्यू जनरेशन इज अ टारगेट ऑफ गवर्नमेंट. रिलीफ भी उनके माइंड में प्ले कर रहा है करंट टैक्स पेयर्स के लिए.
تو انٹرسٹنگ ہے کہ ابھی یہ بجٹ کیا اناؤنس ہوتا ہے اور کس طرح کا آتا ہے. گاڑیوں پر پیٹرولیم، مشروبات، منرل واٹر تک پر ٹیکس لگا ہوا ہے. اس کو کیسے ختم کیا جائے سر؟ اکنامک جنریشن سر، جتنی آپ اکنامک جنریشن امپروو کریں گے، لوکل پروڈکشن ہوگی، اتنا آپ کا جو ہے نا کاسٹ آف پروڈکشن. مہنگائی اور قرضوں کو کیسے قابو کیا جائے؟ اٹ از اے لانگ پروسیس اسٹریٹجی ہے. جی اس کو آپ کو یہ سب چیزوں کو لے کے چلنا پڑے گا. لوکل پروڈکشن پہ ریلائی کرنا ہوگا، امپورٹ بل کم کرنا ہوگا. آپ کی نگاہ میں آئی ایم ایف کی نئی شرائط کیا ہے؟ میں نے اس پہ نہیں زیادہ پڑھا، لیکن آف کورس اکانومی پہ جو بھی شرائط ہوں گی، اکانومی پہ اسٹرین تو پڑتا ہے اس سے. جی، تو ان کو کیسے قابو کیا جا سکتا ہے سر؟ نئی شرائط جو ہے آئی ایم ایف کی کیسے قابو کیا جائے؟ شرائط پہ تو قابو نہیں کیا جا سکتے. شرائط جو ایگری ہوگی وہ تو ایگری ہوگی، وہ تو پھر امپلیمنٹ ہوگی. پاکستان کے اداروں کے ساتھ فیڈرل بورڈ آف ریونیو میں سیاسی مداخلت کو کیسے ختم کیا جائے؟ صرف انڈیپینڈنسی کریٹ ہونی ہوگی ہر ادارے کی، انڈیپینڈنسی کریٹ ہوگی. اور آئی تھنک انٹر ڈپارٹمنٹل شاید مداخلت تو شاید اتنی ہے بھی نہیں. آپ کے خیال میں پاکستان مضبوطی کی طرف جائے یا معاشی استحکام کو بڑھائے؟ معاشی آپ اکنامک فیکٹرز کو اگر امپروو کریں گے، مضبوط خود ہوئے گا. جی سر، آپ اسلام آباد کے ایک عام شہری بھی ہیں. اسلام آباد کے شہری کے مسائل کیا ہیں جو ہر پاکستانی کے مسائل ہیں سر؟ دی کاسٹ آف لیونگ انکریز ہو رہی ہے. جی دین ہر جو شہری کے مسائل ہیں سر، ہر جو بزنس مین کے مسائل ہیں، جی وہ ہر پاکستانی کے ہیں، چاہے آپ کسی بھی شہر میں چلے جائیں، کسی بھی گاؤں میں چلے جائیں. سر، کشمیر پہ بات کرتے ہیں. 27 اکتوبر 1947 کشمیر کا یوم سیاہ دن. کشمیری عوام اپنے حقوق سے محروم، آزادی کے منتظر ہیں. آپ کے تجربات کی روشنی میں مسئلہ کشمیر کا حل کیا ہے؟ سر دیکھیں، ڈائلاگ از ویری امپورٹنٹ. policy is very important because Kashmir is very important for the whole of Pakistan. اور not just اس پہ ریلیجس یا کلچرل ٹائز کی وجہ سے، not just جیوگرافیکل ٹائز کی وجہ سے، اسٹریٹیجک امپورٹنس بہت رکھتا ہے کشمیر. جی in terms of borders, جی in terms of economic generation, in terms of water. کشمیر ہمارے لیے یا پاکستان کے لیے از ویری امپورٹنٹ. مودی سرکار کا اندھا قانون. کشمیری لیڈر یاسین ملک زندگی اور موت کی کشمکش میں جیل میں قید ہیں. مشال ملک اہلیہ ہیں ان کی انصاف کی فراہمی کے حوالے سے در بدر کے دروازے کھٹکھٹا رہی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مشال ملک کی کاوشوں سے یاسین ملک کو کوئی انصاف مل پائے گا؟ دین اگین سر، پولیٹیکل یہ جو پوائنٹس ہیں اس پہ میرا اتنا کوئی نالج نہیں ہے. رائٹ. تو فیلڈ مارشل عاصم منیر، وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف نے حال ہی میں کشمیر کو اجاگر کرتے ہوئے کشمیر کی آزادی کے سلسلے میں عالمی سطح پر آواز بلند کی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان دونوں لیڈران کی وجہ سے مسئلہ کشمیر حل ہو سکتا ہے؟ سر اب کوشش اور امید تو انشاءاللہ کی جا سکتی ہے، اور شاید یہ امید بھی ہے کہ انشاءاللہ ہو بھی جائے. جی بیکاز ابھی ان ٹرمز آف فارن پالیسی پاکستان نے ایمرج کیے، وہ سارے فالو بھی کر رہے ہیں. فیلڈ مارشل اینڈ پرائم منسٹر ان دونوں نے بڑی کمینڈیبل ایکشنز اور پالیسیز امپلیمنٹ کی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایران امریکہ جنگ بندی میں پاکستان کو جو پوزیشن حاصل ہوئی ہے، مضبوطی حاصل ہوئی ہے، اس سے کچھ پاکستان فائدہ اٹھا سکتا ہے؟ فائدہ اٹھانا چاہیے، بیکاز ایک بڑا اچھا پلیٹ فارم کریٹ کر لیا دین اگین بائی فیلڈ مارشل اینڈ دی پرائم منسٹر. ایک بہت اچھا اسٹیج سیٹ ہو گیا ہے. اس کا فائدہ بالکل اٹھانا چاہیے. ان ٹرمز آف اکانومی بھی اٹھانا چاہیے، ان ٹرمز آف فارن پالیسی بھی اٹھانا چاہیے، اینڈ کنٹینیوئنگ دس ان دا فیوچر ایز ویل. رائٹ. سر، کشمیر نیوز چینل کی سالگرہ 17 مئی 2026 کو منعقد ہو رہی ہے. اس میں ہمارے مہمان خصوصی ہیں شبر زیدی صاحب اور عبداللہ یوسف صاحب، سابق چیئرمین فیڈرل بورڈ آف ریونیو. اس حوالے سے آپ کشمیری عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟
کشمیری عوام کے لیے میں تو ایک بہت ناچیز بندہ ہوں. عوام کے لیے تو میں شاید میری آواز، لیکن آف کورس یہ ضرور بتانا بہت ضروری ہے کہ آپ کے ساتھ ہیں ہم، اور بہت درد ہوتا ہے جب ساری وہ نیوز پہ اور اس طرح کی جب خبریں دیکھتے ہیں پڑھتے ہیں. جس طرح ہم کوشش کر سکتے ہیں وہ انشاءاللہ ضرور کریں گے. اینڈ ریز جہاں جہاں یہ ایشو کیا جا سکتا ہے ہمارے لیول پہ، یا میں جہاں جہاں کر سکتا ہوں وہاں پہ انشاءاللہ ضرور کریں گے. آپ کے خیال میں کشمیر بنے گا پاکستان؟ دعا تو ہے، اور اللہ کرے انشاءاللہ انشاءاللہ کشمیر بنے پاکستان. بہت شکریہ سر آپ کا وقت دینے کا، بڑی نوازش آپ کی. تھینک یو سر.